یہ جو آپ کہتے ہیں نا درباروں پہ جاتے ہیں مشکلیں حل نہیں ہوتی، میں نے کہا وہاں کیا تماشے کرنے جاتے ہو؟ وضو ہوتا ہے تمہارا جب دربار پہ جاتے ہو؟ فرض نماز کی پابندی کرتے ہو کہ دربار پہ جاتے ہو؟ اپنی نگاہوں کی حفاظت کرتے ہو کہ دربار پہ جاتے ہو؟ حرام حلال کی تمیز کرتے ہو کہ دربار پہ جاتے ہو؟ بندہ جناب صبح جوا کھیلے، شام کو بہو سلطان چلا جائے، صبح شراب پیئے، رات کو بہو سلطان چلا جائے، دن کو موت کے کنویں دیکھے اور رات کو جناب والا کسی دربار پہ چلا جائے، تن پلیت من پلیت، اپنا برتن تو صاف کر یار۔ ایک گوالہ دودھ بیچنے والا بھی گندے برتن میں دودھ نہیں ڈالتا، کہتا ہے دودھ اللہ کا نور ہے۔ تو اللہ کی معرفت جو بزرگوں کے در سے ملتی ہے وہ گندے برتن میں ڈالیں گے؟ اپنا برتن تو پاک کر، اپنے خیالات تو پاک کر، اپنے نظریات تو پاک کر، اپنی نگاہوں کی حفاظت تو کر۔ اور بانڈا ہی پاک نہیں تے نور کتھوں آوے گا؟ اہل اللہ سے آج بھی فیض ملتا ہے، لیکن برتن تو اپنا پاک کر۔ اللہ اکبر۔